नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं मोहम्मद आसिफ, क्यूएम न्यूज़ में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए देखते हैं आज की मुख्य खबरें। स्वागत है आप सभी का क्यूएम न्यूज़ में। मैं मोहम्मद आसिफ। आइए जानते हैं सहारनपुर क्यूएम न्यूज़ चैनल के रिपोर्टर जरी हैदर ने जनाब फरहत मेहंदी साहब से मुहर्रम के सिलसिले में की बात। पेश है फरहत हुसैन की खास रिपोर्ट। अस्सलाम वालेकुम, ये न्यूज़ आप देख रहे हैं क्यूएम न्यूज़ चैनल पे और मैं आपके साथ जरी हैदर सहारनपुर से। इससे पहले कि हम कुछ स्टार्ट करें, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया जो हमारे व्यूअर्स हैं। उन्होंने हमारी लास्ट वीडियो थी, बहुत अच्छा रिस्पांस आपने दिया और जो आपके कमेंट्स थे वो हमारे लिए हौसला अफजाई के सबब बने। तो फ़िलहाल हम आए हुए हैं जनाब फरहत मेहंदी साहब के पास, जो एक बहुत अच्छे स्कॉलर हैं, एक बुद्धिजीवी जिन्हें कह सकते हैं, जो समाज में होने वाली अहम मुद्दों पे अपने विचार रखते हैं और अपने पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ बातें जो आप बताना चाहेंगे हम उनसे सवाल करेंगे इस बारे में। तो सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिजाज कैसे हैं आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। तो, सर, मैं केवल न्यूज़ चैनल से हूँ और फिलहाल हम जो आए हैं आपके पास इसलिए आए हैं कि अब 2 साल के बाद माह मुहर्रम जो है शुरू होने वाला है और माशाल्लाह से शिया कौम जो है अपने ज़िंदा होने के तौर पे कि वो कुछ ना कुछ नई चीज़ें जो है इम्प्लीमेंट करते हैं मकसद इमाम हुसैन को लोगों तक पहुंचाने के लिए। तो इस बार आपकी क्या तैयारियां हैं, आप कुछ बताना चाहेंगे इस बारे में? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले क्यूएम न्यूज़ का शुक्रगुजार हूँ कि इस अहम मुद्दे पर और सही टाइम पर ये प्रोग्राम आप रिलीज़ कर रहे हैं। मैं आपके इस चैनल के ज़रिए से अपने नाज़रीन की खिदमत में एक मरतबा फिर यही अपील करूँगा कि या तो कल या परसों यानी सैटरडे या 31 तारीख को पहली मुहर्रम होगी और किसी तरह भी इसको इस तरीक़े से मनाना है कि ये त्यौहार नहीं है, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर उजड़ने का चांद हम नमूदार होता है। तो इसमें कोई मुबारकबाद न दी जाए और ना कोई इस तरह का त्यौहार मनाया जाए। इसलिए हम एक इसी तरह के गम का माहौल बना दिया जाता है और बन जाता है, खुद ब खुद बन जाता है एक हक़ शनास इंसान के लिए। जी, जैसा हम देखते हैं कि जो शिया कौम है, जैसे ही मुहर्रम का चांद नमदार होता है, जो चांदात होता है, वो लोग शिया लिबास में आते हैं और अपने घरों से जो डेकोरेशन चीज़ें हैं या जो भी खुशी की चीज़ें हैं उन सबको हटा देते हैं। तो उसके अलावा एक जो और तबका है, हमारे मुसलमान भाई हैं, वो लोग जो है उसमें खुशी का इजहार करते हैं। तो इस बारे में कुछ थोड़ा सा अगर अपना पॉइंट ऑफ व्यू आप देना चाहें तो क्या कहेंगे? देखिए, ये मुहर्रम जो जैसे मैंने अर्ज़ किया है कि ये कोई खुशी का त्यौहार नहीं है, ये एक अज़ादारी है। और जो दूसरी कौमें चाहे वो किसी भी मकतब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखती हैं, वो भी जो खुशी मनाती हैं उनको 144 हिजरी में ये हम दाखिल हो रहे हैं। आज आखिरी दिन है या कल आखिरी दिन हो, इट डिपेंड्स ऑन मून साइड। और मैं यही अर्ज़ करना चाहूँगा और अपील करना चाहूँगा अपने नाज़रीन की खिदमत में कि जिस तरह इस्लाम की सबसे बड़ी इबादत नमाज होती है, उसी तरीके जो नमाज पढ़ने से पहले हम वज़ू करते हैं, अपने आप को आमादा करते हैं, पाक लिबास पहनते हैं, मुहर्रम भी अज़ादारी भी इबादत है। इबादत अज़ा के लिए भी हमें उतना ही तैयार होना होगा, ज़हनी तौर से, लिबास के तौर पर, फ़िक्री तौर पर, जिस्मानी तौर पर हमें तैयार होना पड़ेगा कि हम उस इबादत के में दाखिल होने जा रहे हैं जिसका अजर व सवाब बहुत है और जिसके लिए हमें हुक्म दिया गया है कि हमें इबादत करनी है अज़ादारी के ज़रिए। तो इसमें क्या करना होगा, मेरे नौजवान और मेरे जो भी नाज़रीन इस वक्त मेरी बात को सुन रहे हैं, कि सबसे पहले हम ये कोशिश करें और मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ कि उसके असर मुरतब होंगे कि बावज़ू रहें। अगर आप प्रोसेशन जुलूस में जा रहे हैं या मजालिस में जा रहे हैं तो बावज़ू जाएं। और मैं आपको एक एग्जाम्पल दे सकता हूं कि एक मजलिस में आप वज़ू करके जाएं और सुने और दूसरी मजलिस में बिना वज़ू जाएं और सुने, तब देखिए आपने कितना कस्ब किया है, कितना हासिल किया है उस मैसेज को। ये जो हमारे ज़ाकिरीन आ रहे हैं, जो उलमा आ रहे हैं, ये बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे होते हैं। ये एक साल की बात को चंद मिनट के अंदर आपकी खिदमत में पेश कर देते हैं। तो लिहाजा इसको इस खिदमत को रायगा ना जाने दें, बावजूद जाएं और बहुत तरीके से और अटेंटिवली उसको सुनें, तो ये बहुत अच्छा एक मैसेज जाएगा।
دوسرا، پاکیزہ اور سیاہ لباس پہنے، چاہے وہ ذاکرین ہوں، شعراء ہوں، شرکاء ہوں، منتظمین ہوں، سیاہ لباس پہنے، اور سیاہ لباس ہی نہ پہنے، اپنے آپ کو، اپنے چہرے کو ایسا رکھیں کہ آپ مغموم ہیں، کسی غم زدہ فیملی سے ہیں جہاں پر ایک غم کا پہاڑ ٹوٹ گیا ہے، ایک پورا خاندان جو اتنا بڑا خاندان تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گھر جڑ گیا ہے، ہمیں ہنسنے کی بات نہیں ہے، ہمارے لیے خوشی کا مقام نہیں ہے، یہ ہمارے لیے غم کا مقام ہے۔ تو اپنے چہرے کو مغموم رکھیں، اپنے کو مغموم رکھیں، ایک دوسرے کو تعزیت پیش کریں اور سیاہ لباس پہنیں۔ اس کے بعد ایک اور اہم بات، جس طرح میں نے عرض کیا ہے کہ یہ عزاداری ہمیں اپنے بزرگوں سے ملی ہے، اسی طرح اس عزاداری کو ہمیں اپنے بچوں میں منتقل کرنی ہے، آنے والی نسل میں منتقل کرنی ہے۔ تو جو باشعور بچے ہیں، جو ایسے بچے ہیں جن کو ہم انگلی پکڑ کر مجلسوں میں لا سکتے ہیں، جلوس میں لا سکتے ہیں، ضرور ضرور لے کر آئیں۔ تو سر جیسے آپ ماشاءاللہ سے 2 سال بعد اب پھر دوبارہ سے، کیونکہ کووڈ کی وجہ سے کوئی بھی تہوار یا کوئی بھی جو ایسا پروسیشن جو کسی دھرم سے یا جہاں بھیڑ جٹتی ہو وہ نہیں ہو پایا، تو اس سال کوئی گورنمنٹ کی طرف سے گائیڈ لائنس نہیں ہے، کوئی پابندی نہیں ہے، تو اب آپ جو ماہ محرم ہے اس میں جو جلوس ہوں گے اور جو مجلسیں ہوں گی ان میں کن نئی چیزوں کو امپلیمنٹ آپ کرنا چاہیں گے جو آپ کے ٹریڈیشن سے الگ ہیں؟ دیکھیے، آپ نے بہت ہی اہم سوال کیا ہے کہ کن نئی چیزوں کو ہم اس میں عزاداری میں امپلیمنٹ کریں گے یا داخل کریں گے۔ تو اس میں بہت ایک دم کرسٹل کلیئر ہے یہ پوائنٹ۔ عزاداری کا جو ہمیں ملی ہے اپنے بزرگوں سے، یہ ہم نے نہیں بنائی ہے، یہ ہمارے بزرگوں نے ایک فارمیٹ بنایا ہے عزاداری کا۔ اس میں ہم کوئی نئی چیز شامل نہ کرتے ہیں اور نہ کر سکتے ہیں۔ بس ہمارا کام یہ ہے کہ عزاداری جس طرح چل رہی ہے اس کو اور مؤثر انداز میں کس طرح سے پیش کریں اور ایفیکٹو آپ دیکھیے امام حسین کو دے سکتے ہیں، لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں۔ ایگزیکٹلی ہو یہ رہا ہے کہ عزاداری ایک بہت بڑا پلیٹ فارم ہے اور اس کے ذریعے سے دین کی نشر و اشاعت ہوئی ہے، لیکن ابھی بھی اس میں اسکوپ آف امپرومنٹ جس کو کہتے ہیں وہ آج بھی موجود ہے، اور اس میں ہم اور اچھے طریقے سے جو چیزیں بتائی گئی تھیں ان کو ہم امپلیمنٹ کر سکتے ہیں۔ جیسے مثال کے طور پر میں کچھ پوائنٹس لے کر آیا ہوں۔ اس میں عزاداری میں 3 اہم کردار ہوتے ہیں پوری دنیا کے اندر۔ ایک ذاکر کا کردار ہوتا ہے جو مجلسوں کو خطاب کرتے ہیں، علماء کرام آتے ہیں اور مجلسیں پڑھتے ہیں۔ اس کے بعد دوسرا جو اہم جو حیثیت ہے وہ سامعین کی ہے، جو مجلسیں سنتے ہیں یا شریک ہوتے ہیں۔ اور تیسرا سب سے اہم کردار ہے بانیان کا، جو مجلسوں کو، جلوسوں کو آرگنائز کرتے ہیں، اس کو مینیج کرتے ہیں۔ تو ایک ہم ایسا نہ ہو کہ یہ جو عزاداری ہے اس میں بلیم گیم شروع ہو جائے کہ مولانا اچھے نہیں تھے اس لیے مجلس اچھی نہیں ہوئی، منتظم اچھا نہیں تھا اس لیے جلوس اچھا نہیں ہوا، یا شرکاء اچھے نہیں تھے۔ تو یہ تینوں چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ انٹر کنیکٹڈ ہیں۔ ذاکر جو تبلیغ کر رہے ہیں، مبلغ ہیں، مولانا ہیں، دوسرے جو منتظمین ہیں، جو مینیجرز ہیں، جو متولیان ہیں، اور تیسرے جو شرکاء ہیں۔ شرکاء کا بہت اہم کردار ہے۔ اس کو میں ایک مثال کے طور پر یہ اس طرح پیش کروں گا کہ اگر ایک ڈاکٹر ہے اور کسی شوگر پیشنٹ کو اس نے 3 باتیں بتائیں کہ آپ کو دوا بھی ٹائم سے لینی ہے اور پرہیز بھی کرنا ہے اور صبح کو ٹہلنا بھی ہے، اور تینوں میں سے آپ نے 2 چیزیں تو لی، دوا لے لی اور پرہیز کیا، صبح کو آپ نے ٹہل نہیں لگائی، تو ڈاکٹر یہ کہتا ہے کہ 100% آپ کا، حالانکہ اس میں دیکھنے میں بہت چھوٹی بات لگ رہی ہے وقت کی پابندی، مولا کائنات نے اپنی آخری وصیت میں، مولا کائنات حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام نے جب اپنی وصیت فرما رہے تھے، آخری وصیت میں یہی فرمایا اپنی زندگی کو منظم کرو، وقت کی پابندی کرو۔ اگر ہم اپنی زندگی کو منظم کر دیں، وقت کی پابندی کر دیں، وقت کی پابندی سے مجلسوں میں جائیں، جلوس میں جائیں، تو اتنی ساری عزاداری کے جو ایلیمنٹس ہیں، الگ الگ جگہ مجلسیں ہو رہی ہیں، باقاعدہ طور سے مجلس ہو سکتی ہے، اور ایک انسان، ایک عزادار ہر جگہ شریک بھی ہو سکتا ہے، تو اس میں کسی طرح کا ٹکراؤ نہ ہو۔ ایک اور اہم بات ہے، مقصد امام حسین کی ہم آج بات کر رہے ہیں۔ امام حسین علیہ السلام نے اپنی شہادت جو دی ہے وہ نماز کو قائم کرنے کے لیے دی ہے۔ جو حق و باطل کے درمیان ایک مکس آ گیا تھا معاملہ، جس میں ایک کنفیوژن کریٹ کر دیا گیا تھا، امام حسین نے کہا کہ نماز الگ چیز ہے، نماز ہے، یہ عبادت ہے۔ تو میں یہی
گزارش کروں گا کہ جس طرح امام مظلوم حضرت امام حسین نے نماز آخری سجدے میں اپنا سر دیا ہے پروردگار کی بارگاہ میں، شہادت حاصل کری ہے، اسی طرح ہم بھی اپنی نماز، اپنی مجالس کا جو وقت ہے، ٹائمنگ ہے، جلوس کے وقت ہیں، اس میں اول وقت نماز کی پابندی کریں، خیال رکھیں۔ یہ کوئی غلط نہیں ہے کہ اگر 12:35 پر ظہر کا وقت ہو رہا ہے، آپ ظہر کی نماز کے بعد اپنی مجلس شروع کریں، اور اس سے پہلے اگر کوئی مجلس ہو رہی ہے اس سے پہلے ختم کریں۔ تو نماز کی ایک اہمیت ہے۔ میں اس مرحلے پر ایک بات اور کہوں گا، یہ عزاداری ہماری ہدف نہیں ہے، یہ ایک طریقہ ہے ہدف تک پہنچنے کا، منزل تک پہنچنے کا۔ عزاداری کے ذریعے ہم اللہ کی خوشنودی حاصل کرتے ہیں۔ امام حسین نے بھی یہی کیا ہے، کربلا کے ذریعے اللہ کو پہچانا ہے۔ اسی طرح عزاداری کے ذریعے ہمیں اللہ کی خوشنودی حاصل کرنی ہے، نہ کہ بس مجلس کرنی ہے یا بس جلوس کرنا ہے۔ تو اس کے علاوہ میرے پاس بس یہی ہے، اس میں زیادہ کچھ کہنے کی بات نہیں ہے۔ ایک بات اور میں اپنے عزیز دوستوں سے کہوں گا کہ جب مجلس کے درمیان مصائب کا ایک سلسلہ ہوتا ہے، جب مصائب سید الشہداء اور اہل حرم کی مصیبتیں بیان کی جاتی ہیں، ہو سکتا ہے کہ اس وقت گریہ وزاری آپ نہ کر رہے ہوں، آپ کا دل ملائم نہ ہوا ہو، اکثر و بیشتر گریہ کرتے ہیں، لیکن علماء اخلاق فرماتے ہیں اگر آپ گریہ نہیں کر رہے ہیں تو ایک دوسرے کی شکل نہ دیکھیں بلکہ سر جھکا لیں، اور اگر گریہ کر رہے ہیں تو ان آنسوؤں کو اپنے چہرے پر ملیں، اس کے اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ یہ اشک بہت قیمتی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے QM نیوز۔